مال تجارت کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ جس چیز کو ہم نے اس نیت سے خریدا کہ میں اس کو بیچ کر نفع کماؤں گا تو وہ مال تجارت ہے. اب دکان کا جو مال ہے وہ بھی مال تجارت ہے. کوئی پراپرٹی کا کاروبار کرتا ہے, اس نے پلاٹس اور فلیٹس خریدے ہوئے ہیں اس نیت سے کہ جب مارکیٹ اچھی ہوگی تو بیچ کر نفع کما لیں گے, تو ان فلیٹس کی ان پلاٹس کی بھی زکات دینی ہوگی. ہر وہ چیز جس کو اس نیت سے خریدا کہ بیچ کر میں اس پر نفع کماؤں گا, اب چاہے نفع ہو یا نقصان ہو, جب تک وہ چیز اسی نیت کے ساتھ موجود ہے ہر سال اس کی زکات نکالنا لازمی ہے.